अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो मैं आपको वाक़या सुनाने जा रही हूँ वो है जी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या। तो दोस्तों ये वाक़या बहुत ही प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत है, दिल को छू लेने वाक़या। तो ख़ुद भी सुनिएगा और साथ में अपने बच्चों को भी सुनाएगा। और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या ही ऐसा वाक़या जो कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में एक मुकम्मल सूरत में उतारा है। इसके अलावा ऐसा कोई भी वाक़या नहीं है जो मुकम्मल सूरत में आया हो, सिर्फ़ यही ऐसा वाक़या। तो आइए इस वाक़ये की जानिब चलते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम शाम के एक इलाके कन्नान में रहते थे। उनके 12 बेटे थे। इनमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी थे। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम नहायत खूबसूरत और नेक थे। इनकी नेकी और फर्माबरदारी के सबब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इनको बहुत चाहते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के एक भाई का नाम बिन्यामीन था। तो हज़रत यूसुफ़ और बिन्यामीन सगे भाई थे और बाकी 10 भाई सौतेले थे। एक रात हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक अजीबोगरीब ख्वाब देखा। उन्होंने अपना ख्वाब अपने बाप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बयान किया। उन्होंने बयान किया कि अब्बा जान, मैंने ख्वाब देखा कि चाँद, सूरज और तारे मुझे सजदा कर रहे हैं। ये कैसा ख्वाब है? हालांकि कायनात का हर ज़रा तो अल्लाह ही को सजदा करता है, वही इसके लायक है। तो बाप ने बेटे का ख्वाब सुनकर फरमाया, ए यूसुफ़, ये एक बहुत अच्छा ख्वाब है। अल्लाह ताला तुम्हें बहुत बड़ा मर्तबा बख्शेगा। लेकिन भाइयों से ज़िक्र ना करना, हो सकता है कि तुम्हारे भाई तुमसे दुश्मनी करें। अल्लाह तुम्हें नबूवत अता करेगा, जिस तरह तुम्हारे ख़ानदान में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और तुम्हारे दादा हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को नबी बनाया था। तुम बहुत खुश नसीब हो। ख्वाब सुनने के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत चाहने लगे। उनके दूसरे भाइयों में वो खूबी नहीं थी। भाइयों ने देखा कि यूसुफ़ अपने बाप के बहुत ज़्यादा करीब हैं, तो भाइयों के दिल में हसद की आग भड़क उठी। उस ज़माने में ये रिवाज था कि जिस घराने में ज़्यादा अफराद हों या जिसकी औलाद की तादाद ज़्यादा हो, इसे माशरे में बरतरी हासिल रहती थी। उसे ताकतवर समझा जाता था, उसे फ़तहमंदी की इलामत समझा जाता था। वो घराना क़ुव्वत और फ़तहमंदी की इलामत तस्वुर किया जाता था। ऐसे घराने की किसी से जंग हो जाए या कोई मुसीबत आन पड़े तो वो क़ुव्वत के बलबूते पर कामयाब हो जाता और जंग होती तो फ़तह हासिल कर लेता। इसी बिना पर यूसुफ़ के भाइयों का कहना था कि हम जिस्मानी क़ुव्वत के मालिक हैं और बहादुर भी हैं, आड़े वक्त पर हम काम भी आ सकते हैं। इसके बावजूद हमारा बाप हमें नहीं चाहता, हमारा बाप गलती पर है। हमारे मुकाबले में यूसुफ़ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ऐसा मालूम होता है कि हमारे बाप का दिमाग चल गया है, इसलिए वो हमें नहीं चाहते। इनकी निगाह में यूसुफ़ ही सब कुछ है, हम कुछ नहीं है। हमें उसके लिए क्या करना चाहिए? तो एक दिन ऐसा हुआ कि मशवरे के लिए आपस में सब भाई एक जगह जमा हुए। बातें हुई, हर एक ने अपनी अपनी राय और ख़यालात का इजहार किया, जिसकी जो समझ में आया कहा। इनमें से एक ने कहा कि यूसुफ़ को जान से मार डालना चाहिए। दूसरे ने कहा कि नहीं, जान से मारना अच्छा नहीं है, बल्कि अंधे कुएं में डाल देना चाहिए। ऐसी सूरत में किसी की भी नज़र पड़ सकती है तो वो फिर उठा कर ले जाएगा। इस बात की सबने तायद का और कहा कि यही बेहतर है। यूसुफ़ ना हो तो ही हमारी कदर होगी, हम बाप के मंसूर नसर होंगे, हमें बाप का प्यार मिलेगा। सबने यही बात कही। चुनांचे एक दिन यूसुफ़ के सौतेले भाइयों ने बाप से कहा, अब्बा जान, हम लोग सैर के लिए जा रहे हैं, वहाँ हम सब खेलेंगे, तमाशा भी देखेंगे, अपना दिल भी बहलाएंगे। तो हमारे साथ आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भी भेज दीजिए, वो भी हमारे साथ साथ रहेगा, इसका दिल भी बहल जाएगा। तो बाप ने कहा कि मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं यूसुफ़ को अपनी नज़रों से दूर कर दूँ। तो बेटों ने बाप से कहा कि क्या आप हम पर भरोसा नहीं करते? हम तो यूसुफ़ को बहुत चाहते हैं, इससे मोहब्बत भी करते हैं। हम सब उसकी निगरानी करेंगे, साथ ले जाएंगे और साथ लाएंगे। तो बाप ने बेटों से कहा कि अगर तुम ले जाओगे तो मुझे फिर गम होगा। मैं इस बात से डरता हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम गफलत में रह जाओ और उसे भेड़िया उठा कर ले जाए। बेटे बोले, हम गफलत में नहीं रहेंगे, हम सब एक साथ जा रहे हैं, इकट्ठे सैर करेंगे। हम सब के होते हुए भेड़िया किस तरह ले जाएगा? तो बाप ने बेटों से कहा कि यूसुफ़ को ले जाओ और साथ ले आना, मैं इंतज़ार करूँगा, मेरी आँखें देखने के लिए तरसती रहेंगी। सब ने बाप से इजाज़त ले ली, यूसुफ़ को साथ लिया और अनजाने मकाम की तरफ चल पड़े। जगह सुनसान थी, रास्ता तय करते रहे। दूर एक कुआं नजर आया। भाइयों में से एक ने कुएं की तरफ इशारा किया। आपस में बातें हुई, सब कुएं की तरफ गए। यूसुफ़ का कुर्ता उतारा, सब ने मिलकर यूसुफ़ को कुएं में धकेल दिया। यूसुफ़ चीखता रहा मगर किसी को रहम न आया। उसके बाद किसी जानवर को मारा
اور اس کے خون سے یوسف کا کرتا رنگ دیا۔ کرتا خون سے لال ہو گیا۔ اندھیرا ہو چلا تھا۔ سب باپ کے پاس پہنچے، کہا کہ کھیلنے کے دوران ہم دوڑنے لگے، بازی لگائی کہ کون سب سے آگے جاتا ہے، تو یوسف نے دوڑ میں حصہ نہیں لیا۔ ہم سب نے اسے سامان کی نگہبانی کے لیے بٹھا دیا۔ یہ کہتے ہوئے سب نے بناوٹی رونا شروع کیا تاکہ باپ کو یقین آ جائے۔ پھر کہا کہ وہیں یوسف اکیلا سامان کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک کسی طرف سے بھیڑیا آیا، اسے اٹھا کر لے گیا۔ ہم یوسف کو بچانے کے لیے سب مل کر دوڑے، لیکن بھیڑیے تک ہم نہیں پہنچ سکے۔ یہ یوسف کا خون آلود کرتا ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے لڑکوں سے کہا کہ مجھے یقین نہیں آتا، جو کچھ تم لوگ کہہ رہے ہو وہ جھوٹ ہے۔ میں اللہ سے مدد مانگتا ہوں کہ وہ مجھے صبر و جمیل عطا کرے۔ تو حضرت یعقوب یوسف کی یاد میں روتے۔ بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں پھینک دیا اور واپس لوٹ آئے۔ اللہ کی قدرت یہ کہ جہاں کنواں تھا، اس راستے سے تاجروں کا ایک قافلہ گزر رہا تھا۔ قافلے والوں نے کنواں دیکھا تو پانی کی حاجت محسوس ہوئی۔ پانی لینے کے لیے ان میں سے ایک شخص کنویں کے پاس پہنچا۔ جیسے ہی اس نے ڈول ڈالا تو دیکھا کہ کنویں میں پانی نہیں ہے، ایک خوبصورت لڑکا چیخ رہا ہے۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو خبر دی، سب مل کر آئے، یوسف کو کنویں سے نکالا۔ سب حیرت زدہ تھے کہ معاملہ کیا ہے۔ سب سوچ رہے تھے کہ لڑکا کیوں کر کنویں کے اندر گرا۔ قدیم زمانے میں انسانوں کی خرید و فروخت ہوا کرتی تھی۔ جو بھی کسی آدمی کو خریدتا، اسے غلام بنا کر اپنے پاس رکھتا اور محنت و مشقت کراتا، ظلم و تشدد بھی کرتا۔ چنانچہ یہ قافلہ مدین سے مصر کی طرف جا رہا تھا۔ قافلے والوں نے آپس میں کہا کہ اس لڑکے کو فروخت کر کے کافی منافع حاصل کریں گے۔ پھر یوسف کو مصر لے گئے۔ کہتے ہیں مصر کے بادشاہ کا ایک وزیر تھا جسے عزیز مصر کہتے تھے۔ مصر میں اسے بادشاہ کے بعد پورے اختیارات حاصل تھے۔ خزانے کا محکمہ بھی اس کے پاس تھا۔ اس نے قافلے والوں سے بہت ہی کم معاوضہ دے کر خرید لیا۔ عزیز مصر کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی، اس کے لیے کچا موقع تھا۔ اسے اولاد کی خواہش بھی تھی۔ عزیز مصر اور اس کی بیوی نے اسے پالنا شروع کیا۔ تو حضرت یوسف کی عمر 18 سال ہوئی اور اس میں سمجھداری پیدا ہوئی، تو اسے گھر میں پورے اختیارات حاصل ہو گئے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہی عزیز مصر کا حقیقی بیٹا ہے۔ اس کی پرورش بھی اولاد کی طرح ہی ہوئی۔ حضرت یوسف بعض کاموں میں عزیز مصر کا ہاتھ بٹانے لگے۔ صاحب حیثیت گھرانے میں پرورش پانے کے سبب مزاج، عادات و اطوار میں بھی تبدیلی آ گئی۔ انتظامی امور کو انجام دینے کی تربیت بھی حاصل ہو گئی۔ نیکی اور پرہیزگاری میں بھی ایک مثالی حیثیت رکھتے تھے۔ تو اللہ نے حسن اور خوبصورتی دے رکھی تھی، جو عورت بھی دیکھتی فریفتہ ہو جاتی۔ عزیز مصر کی بیوی کی بھی نیت خراب ہو گئی، حالانکہ اس نے بیٹے کی طرح پرورش کی تھی، لیکن وہ بھول چکی تھی۔ یوسف کو جب بھی دیکھتی تو دیکھتی ہی رہ جاتی۔ وہ چاہتی تھی کہ یوسف ہر وقت اس کے سامنے ہی رہے۔ عزیز مصر کی بیوی کا نام زلیخا تھا۔ زلیخا نے یوسف کو ترغیب دی کہ اس کے قریب ہو جائے۔ زلیخا کیا چاہتی ہے؟ یوسف بھاگ گئے اور پیچھے ہٹنا شروع کیا اور کہا کہ خدا کی پناہ، مجھ سے ایسی حرکت نہیں ہو سکتی، یہ سراسر گناہ ہے۔ ایک دن زلیخا نے حضرت یوسف کو کمرے میں بلا کر دروازہ بند کیا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ تو یوسف نے کہا کہ میں اپنے رب کی پناہ میں ہوں۔ پھر وہ کمرے سے باہر نکلنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑے تو زلیخا بھی اسے پکڑنے کے لیے دوڑی۔ پیچھے سے کرتے کا دامن کھینچ لیا تو کرتا تار تار ہو گیا۔ اتفاق سے عزیز مصر بھی آ رہا تھا۔ اسے اچانک آمنے سامنے دیکھ کر زلیخا نے جھوٹ بولنا شروع کیا کہ یوسف کی نیت اچھی نہیں ہے، وہ مجھ سے بدتمیزی کرنا چاہتا تھا، میں دوڑی۔ یوسف نے جواب دیا کہ میں بے گناہ ہوں، زلیخا مجھ پر تہمت لگا رہی ہے۔ عزیز مصر نے یوسف سے کہا کہ میں نے تمہیں اپنی اولاد کی طرح پالا، تم نے اس کا اچھا بدلہ نہیں دیا۔ زلیخا نے عزیز مصر سے کہا کہ اسے قید کر لیا جائے اور سخت سزا دی جائے تاکہ زندگی بھر یاد رہے۔ اس گھرانے کا ایک آدمی سب کچھ سمجھ گیا۔ اسے زلیخا کی باتوں پر یقین نہیں تھا، وہ اس کے مزاج عادات سے واقف تھا۔ گرچہ زلیخا کی زندگی میں یہ پہلا واقعہ تھا، یوسف کی خوبصورتی نے اس کا دل مول لیا تھا۔ اس آدمی نے اپنی دانش مندی سے عزیز مصر کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ اس نے کہا کہ اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہوا ہو تو یوسف قصوروار ہے، اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہو تو زلیخا سے غلطی سرزد ہوئی ہے۔
عزیز مصر نے دیکھا کہ یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یوسف بھاگ رہا تھا، تو زلیخا نے کرتا پکڑ کر کھینچا تو حضرت یوسف اللہ کے نبی تھے، نیک اور پاک باز تھے، وہ گناہ کی طرف مائل نہیں ہوئے۔ تو قربان شاہی اللہ کی کیسی مصلحت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے، مگر ان کی پرورش شاہی محل میں ہوئی۔ فرعون کی کوئی اولاد نہ تھی، تو حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے، ان کی پرورش عزیز مصر نے کی، وہ بھی اولاد سے محروم تھا۔ تو اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اعلیٰ مرتبہ بخشتا ہے تو اس کی مزاج اور ماحول کو پہلے ہی سے بدل دیتا ہے۔ عزیز مصر نے یوسف سے اور کچھ نہیں کہا مگر زلیخا پر لعنت ملامت کرنا شروع کیا۔ آخر یوسف کے اندر کیا خوبی ہے تم اس کی طرف مائل ہو گئی؟ زلیخا نے جواب دیا، میں تم سب کو آزمائش میں ڈالوں گی جس آزمائش سے میں گزری ہوں۔ چنانچہ ایک روز عزیز مصر کی بیوی نے تمام عورتوں کو کھانے پر بلایا۔ عورتیں مجلس میں آئیں اور سب کے سامنے کھانے کے لیے ایک پھل اور ایک ایک چاقو رکھ دیا۔ پھر یوسف کو عورتوں کی مجلس میں بلایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جیسے ہی مجلس میں حاضر ہوئے، تمام عورتیں دیکھ کر بے ہوشی ہو گئی، ایک نشہ سے طاری ہو گیا۔ چاقو سے پھل کاٹنے کے بجائے سب نے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی، انگلیوں سے خون بہنے لگا۔ تو دوستو، عورتوں کی انگلیاں کاٹنے کے بعد کیا ہوا یہ جاننے کے لیے آپ انتظار کیجئے اس کے سیکنڈ پارٹ کا، جو کہ جلد ہی میں اپلوڈ کرنے والی ہوں۔ تو ابھی فی الحال اتنا ہی، اس کے ساتھ ہی اجازت، اللہ حافظ۔